أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال سبحانه وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. الله ذو الجلال والإكرام نے اپنے حبیب و خلیل سیدنا محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کی نبوت و رسالت کی دلیل کے طور پر بہت سارے معجزات عطا کیے. معجزہ مطلب ہے عقلوں کو عاجز کر دینے والا. انسان ششدر اور حیران رہ جاتا ہے کہ کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے. در حقیقت یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے اور یہ نبی اور رسول کی نبوت کے دلائل میں سے ایک بہت عمدہ دلیل ہوا کرتی ہے. ہر دور میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے نبیوں اور رسولوں کو ان کے دور، حالات، وقت کے تقاضے کے مطابق اللہ نے ان کو معجزات عطا کیے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کئی ایک امتیازات ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ آپ کو اللہ نے صرف ایک معجزہ نہیں دیا بلکہ اللہ تعالی نے آپ کو کئی ایک معجزے عطا فرمائے. قیامت تک کے لیے جو معجزہ ہے آپ کا وہ اللہ کا قرآن، اللہ کا کلام، اللہ کی کتاب ہے. لیکن آپ کی زندگی میں بہت سارے معجزات تھے جن پر خوش نصیب لوگ ایمان لے آئے،
اور بد نصیب لوگوں نے اس کو ٹھکرا دیا، کبھی کہا یہ جادو ہے، بلکہ بعض اوقات یہاں تک کہہ دیتے کہ محمد کا جادو پہلے تو زمین پر چلتا تھا، اب آسمان پر بھی چلتا ہے۔ آپ دیکھیے نا کہ بد قسمت لوگ، بد نصیب لوگ، ان کا کیا حال ہوتا ہے۔ انہوں نے خود اپنی زبان سے کہا تھا کہ لن نؤمن لرقیک، تو ہمارے سامنے آسمان پر چڑھ کے دکھا، لیکن تیرے چڑھنے پر بھی ہم ایمان نہیں لائیں گے۔ اس قدر شقی القلب اور دلوں کے سخت واقع ہوئے۔ مکہ مکرمہ ہے، اللہ ذوالجلال والاکرام نے اپنے حبیب و خلیل سیدنا محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک بڑا عظیم الشان معجزہ عطا کیا، اور وہ معجزہ ہے اسراء اور معراج کا۔ ہمارے ہاں تو معراج کا ہی لفظ مشہور ہے نا، لیکن یاد رکھیے اس سفر کے دو پورشن ہیں یا دو حصے ہیں، ایک ہے اسراء اور دوسرا ہے معراج۔ اسراء کا مطلب ہے زمین سے زمین کا سفر، اور معراج کا مطلب ہے زمین سے آسمانوں کا سفر۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس آیت مبارکہ میں جو بھی میں نے ابتدا میں پڑھی ہے، اس زمین کے سفر کا ذکر کیا ہے، اور اس میں دیکھیے اللہ کی بات یہ نہیں کہا کہ میرا مصطفیٰ خود ہی تشریف لے گیا، خود ہی جناب وہ چلا گیا، نہیں۔ آپ الفاظ دیکھیے کیا ہیں، اور اسی سے معجزے کی پہچان ہو جاتی ہے۔ وجود نبی کا ہوتا ہے اور حکم اللہ تعالی کا ہوتا ہے۔ اللہ نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا انه هو السميع البصير۔ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو بعبده، یہ سورہ بنی اسرائیل ہے، پارہ نمبر 15 ہے، پہلی آیت سبحان الذی اسرا بعبده۔ اللہ نے نہیں کہا بنورہ، کیونکہ نور من نور اللہ کا سفر کرنا یہ کوئی معجزہ نہیں۔ جبریل امین نوری ہے پل بھر میں آسمانوں کی بلندیوں پر، پل بھر میں زمین کی بستیوں میں، یہ کوئی کمال نہیں کہ نوری کو سفر کروایا جائے۔ کمال تو یہ ہے کہ خاکی کو، مٹی سے بنے ہوئے کو، بشر کو سفر کروایا جائے، اور اتنا طویل سفر رات کے تھوڑے سے حصے میں۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کے کچھ حصے میں سیر کرائی۔ کہاں سے کہاں؟ من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، مسجد حرام مکہ مکرمہ سے مسجد اقصا، نبیوں کی سرزمین فلسطین تک۔ اور کیوں کرائی؟ لنریہ من آیاتنا، اللہ نے کہا چونکہ الذی بارکنا حولا، وہ جو فلسطین ہے، مسجد اقصا ہے، اس کا جتنا ایریا ہے، قرب و جوار ہے، اس میں اللہ نے برکتیں رکھ دی ہیں، اور اللہ نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اپنے مصطفیٰ کریم کو اپنی کچھ نشانیاں دکھاؤں، اس لیے اللہ نے سیر کرائی۔ اب آپ مکہ مکرمہ سے ان وقتوں میں کہ جب سفر کی اتنی جدید سہولیات نہ تھیں، فلسطین گئے، پھر وہاں پر مسجد اقصا میں سارے نبیوں رسولوں کے امام بنے، پھر وہاں سے آپ نے ساتوں آسمانوں کی سیر کی، اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اس معراج کے سفر کا ذکر
سورہ النجم میں کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالی اپنے مصطفیٰ کریم کو نشانیاں دکھاتا ہوا لے گیا، حتیٰ کہ عند سدرۃ المنتہا اللہ نے اپنے مصطفیٰ کو سدرۃ المنتہا تک پہنچا دیا۔ یہ معراج ہے، پھر مختلف جگہوں پر آسمانوں پر آپ کی مختلف رسولوں اور نبیوں سے ملاقاتیں ہیں، یہ بہت بڑا معجزہ، اس کی تفصیل بتانا اس وقت مقصد نہیں، بتانا یہ مقصود ہے کہ اتنا بڑا معجزہ، پھر جب آپ تشریف لائے نا صبح ہوئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا ذکر کیا مکہ والوں کے سامنے، تو انہوں نے اس وقت کہا دیکھو ہم کہتے نہیں تھے، معاذ اللہ یہ سن معاذ اللہ کہ اس کا دماغ چل گیا ہے، یہ کہتا ہے میں راتوں رات ہی مکے سے فلسطین گیا، فلسطین سے ساتوں آسمانوں کی سیر کی، کھلا آسمان پہ کھلا نبی رسول سے ملا، کھلا جگہ کھلا اللہ کی قدرت کی نشانی دیکھی، کیا کچھ یہ بتا رہے ہیں، یہ سارے بد نصیب تھے، ایک خوش نصیب تھا کون، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے پاس لوگوں نے جا کر خبر دی کہ اگر کوئی یہ کہے تو تو کیا کہتا ہے کہ راتوں رات اتنا لمبا سفر ہو سکتا ہے، انہوں نے کہا یہ الگ بات ہے، مجھے یہ بتاؤ کہنے والا کون ہے، انہوں نے کہا وہی تیرا یار دوست محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے کہا اگر وہ کہتے ہیں نا تو پھر دل مانے نہ مانے، عقل تسلیم کرے نہ کرے، ابو بکر ان کی تصدیق کرتا ہے، تو ہمارے پیارے نبی نے کیا فرمایا تھا، ابو بکر اب تک دنیا تجھے جانتی ہے ابو بکر کے نام سے، آج کے بعد تیرے نبی نے تیرا نام رکھا ہے ابو بکر صدیق، اور پھر قرآن اترا والذی جاء بالصدق وصدق به، ایک وہ ہے جو سچ لے کر آیا سچی باتیں بتائیں، اور دوسرا وہ ہے جس نے اس کی تصدیق کر دی، اولئک هم المتقون، اللہ نے فرمایا یہ دونوں ہی متقی ہیں، سچ لانے والا بھی سچ کی تصدیق کرنے والا بھی، یہ متقی ہیں۔ اب یہ معراج اور اسراء کا یہ سفر بہت بڑا معجزہ تھا، بد نصیبوں نے نہ مانا، خوش نصیبوں نے مان لیا، اور یہ ہمارے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی دلیل، آپ کے شرف مقام مرتبہ عظمت کی دلیل ہے کہ اللہ ذوالجلال والاکرام نے آپ کو اس قدر بلند مقام عطا کیا، اور آپ کو روح مع الجسم براق جیسی سواری دے کر، جبریل امین جیسا گائیڈ دے کر، زمین سے زمین کا سینکڑوں میل کا سفر کروایا، پھر زمین سے آسمانوں کے سفر کے تو کہنے کیا ہے کہ زمین سے پہلے آسمان تک کی مسافت 500 سال کی ہے، پھر ہر دو آسمانوں کے درمیان اتنی مسافت، اور اللہ نے اپنے پیغمبر کو ایک رات میں یہ سارا سفر کروایا، کتنا یہ عظیم الشان معجزہ ہے، تو اللہ نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معجزہ عطا کیا جس سے آپ کی فضیلت شان رفعت مقام ان چیزوں کا پتہ چلتا ہے۔ لہذا میرے عزیزوں ایک اور بات بھی سمجھ لیجئے، معجزات کا مطلب صرف یہ نہیں لینا کہ اس سے بس فضیلت کا ہی اندازہ ہوتا ہے، یا کوئی ڈر اور خوف طاری کرنے کی بات ہے، یا مکہ والوں پر یا مخالفین اسلام پر کوئی اللہ نے روب ڈالنا تھا، نہیں، صحابہ کرام کا نقطہ نظر کیا ہے، فرماتے ہیں کنا نعد الآیات برکتا، صحابہ کرام سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے، فرماتے ہیں ہم ان معجزات کو برکت سمجھتے تھے، معجزات کو کیا سمجھتے تھے، برکت، قرآن پاک کیا ہے، برکت ہی برکت، ہمارے پیارے نبی کا اسراء اور معراج کا سفر کیا ہے، امت کے لیے برکت ہی برکت، تو کہتے ہیں ہم اس کو برکت سمجھتے، ایمان کو آبیاری ملتی، ایمان میں اضافہ ہوتا، اللہ کے نبی کے نبوت اور رسالت پر ایمان اور بڑھ جاتا، اور فرماتے ہیں وَأَنْتُمْ تَعُدُّونَهَا تَخْوِیفًا، جبکہ تم لوگ اس کو سمجھتے ہو کہ پتہ نہیں اللہ نے یہ ڈرانے کے لیے رکھے ہیں معجزات، ایسا نہیں ہے، یہ برکت کے لیے ہیں،
پھر ایک واقعہ بیان کرتے ہیں معجزے کا، کہتے ہیں کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر، ہم لوگ اللہ کے رسول کے ساتھ ایک سفر میں تھے، وہاں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تمہاری عظمتوں کے کیا کہنے، تمہیں نبی پاک کے ساتھ جلوت و خلوتوں کے موقع ملے، سفر و حضر کے موقع ملے، اللہ کے نبی کی زیارتیں نصیب ہوئیں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارے جیسے مسلمانوں کے لیے بھی کہہ دیا یہ لوگ بڑے خوش نصیب، ایمانی لیول میں بڑے بلند، جو آئیں گے مدتوں بعد میرا تذکرہ سنیں گے، خواہش یہ ہوگی کاش ہمارا مال بھی کوئی لے لے، ہمارا گھر بھی لے لے، ساری دنیا لے لے، ہمیں اپنے مصطفیٰ کی ایک زیارت نصیب ہو جائے۔ یہ جس کے دل میں ارمان ہے، جس کے دل میں یہ شوق ہے، اس کو ایمان مبارک ہو، دنیا ساری جاتی ہے چلی جائے، نبی پاک کا زندگی بھر مرتے دم تک ساتھ، اس کے تو کہنے ہی کیا ہیں، صرف ایک زیارت مل جائے نبی پاک کی تو اس کے کیا کہنے۔ تو صحابہ کرام کتنے خوش نصیب کہ جن کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی موقع بموقع زیارتوں کا موقع ملا، ڈائریکٹ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے فیض یاب ہوئے۔ تو کہتے ہم ایک سفر میں تھے تو فقل الماء، دوران سفر پانی کم پڑ گیا، سفر کے لیے جو پانی ساتھ رکھا ہوا تھا نا وہ کم پڑ گیا، قلیل مقدار میں رہ گیا، زیادہ نہیں تھا۔ اطلبوا رسول اللہ نے فرمایا اطلبوا فضلتم مما، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمان جاری کیا میرے صحابہ کسی کے پاس کوئی بچے ہوئے پانی کے چند گھونٹ ہو تو وہی لے آؤ، تھوڑا سا پانی بچا ہوا ہے تو لاؤ۔ چنانچہ فجاؤ بإناء فیہ ماء، سننے والوں نے سنا ایک برتن لائے اس میں تھوڑا سا پانی تھا، لا کے اللہ کے نبی کی خدمت میں پیش کر دیا، اور پانی بھی کہتے ماء قلیل، تھوڑا سا پانی تھا، کوئی اتنا زیادہ نہیں تھا، معمولی سا تھوڑا سا پانی ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر کر دیا گیا، آپ کے سامنے وہ برتن پڑا ہوا ہے۔ فَأَدْخَلَ يَدَهُ فِي الْإِنَاءِ، اللہ کے نبی نے اس برتن میں اپنے